السلام علیکم ناظرین جی یہ دیکھیں ایٹم بم کروز میزائل زہریلی چائے یہ سب کچھ سے بہتر ہے آپ فروٹ فل ناشتہ کریں چھوٹی چھوٹی سموسیاں کینوز لیکن اس کی اپنی جگہ ہوتی ہے پیٹ میں اور اس کی اپنی جگہ ہوتی ہے بندے کے پتر کی طرح ناشتہ کرو جو گھروں میں ملتا ہے और ये जो चेस्क है ना इसको साइड पे रख के बाद में खा लेना बंद करो चाय डालो।